السلام علیکم. وعلیکم السلام. قاری صاحب، میں عائشہ بات کر رہی ہوں، اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. جی بیٹا. 30 اگست 1979 ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے. ان کے کاروبار میں بہت مسئلے آ رہے ہیں، جاب تھی لیکن ختم ہو گئی اچانک سے. ٹھیک ہے. اور اپنے بارے میں بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں، مجھے کچھ بتائیں اپنے رشتے کے بارے میں. ٹھیک ہے. میری جو پیدائش ہے وہ ہے 14 اکتوبر 1982. ٹھیک ہے. اپنا نام بیٹا بتا دو. عائشہ. ٹھیک ہے. ناظرین نے سنا ہوگا، بیٹی نے دو سوال کیے ہیں، ایک بھائی کے بارے میں اور ایک اپنے بارے میں. جو آپ نے دیکھا ہوگا اکثر بیشتر کہ بہت سارے نوجوان اور بہت سارے جابز کرنے والے ایسے لوگ بہت ساری جگہوں پر سی ویز دیتے ہیں، بات ہی نہیں بنتی. کاروبار کرنے والے ایک کاروبار کرتے ہیں وہ بھی نہیں چلتا، پھر دوسرا کرتے ہیں وہ بھی نہیں چلتا، پھر تیسرا کرتے ہیں وہ بھی نہیں چلتا. جابز بھی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ بھی کہیں نہیں ملتی نوکری، مطلب بڑی پریشانی ہوتی ہے. ایسی صورت میں بندہ کیا کرے؟ پریشانی ہوتی ہے نا کہ بندہ کہاں جائے، کس سے بات کرے. پہلے نمبر پر تو میں گزارش کرنا چاہوں گا، ایسے موقعوں پر شیطان بہت ایکٹیو ہوتا ہے. اس کی کوشش ہوتی ہے اس کو ایسی جگہ پر بھیج دیا جائے جہاں پر اس کا ایمان خراب ہو جائے. ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا، جب نوکری نہ ملے، کاروبار نہ چلے، بیماری ختم نہ ہو، پریشانیاں ختم نہ ہوں، تکلیفیں ختم نہ ہوں، ہر وقت یعنی نوکری ہوتی ہوتی رہ جائے، کاروبار چلتا چلتا خراب ہو جائے، اچانک سے پتا چلے جناب کے صبح اتنا لاس ہو گیا، مطلب جب پریشانی آ جائے، تو ایسی صورت کے اندر شیطان سب سے زیادہ حملے کرتا ہے. اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا ایمان خراب ہو جائے. اب ایمان خراب کرنے کے لیے شیطان نے کیا کرنا ہے؟ خود تو آ کے اس نے آپ کو کچھ کہنا نہیں ہے. وہ کیا کرے گا؟ اس کے جو ساتھی ہیں، اس کے جو دوست ہیں، شیطان کے دوست، اس کی کوشش ہوگی ان کو وہاں پر بھیجوں جو اس کے ایمان کا بیڑا غرق کریں، کوئی اسے کچھ کہے. اب چند دن پہلے کی بات ہے، ایک بھائی آ کے کہنے لگے، جنہوں نے مجھے کہا تھا ایک زندہ مرغا لو اور اس کو زندہ ہی زمین میں گاڑ دو. اب دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہے یہ، اس جان کو قتل کیا، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ایک تو ذبح کر کے کھا لیا، حلال چیز ہے، ایک اس کو زندہ دفن کر دیا، کون ذمہ دار ہے؟ اب میرے پاس وہ دو ہفتوں بعد آ کے کہہ رہے ہیں جناب کہ اس کا کیا بنے گا. بھائی اللہ کی مخلوق کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، کیا ہوگا؟ نقصان ہوگا، فائدہ تو نہیں ہوگا نا. تو ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا، ایسی صورت کے اندر کوشش کیا کریں کسی ایسے شخص کے ساتھ جو دین سے جڑا ہوا ہو اور نبی علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنے والا ہو، کسی دینی ماحول سے مل جائیں جس سے آپ کی پریشانی دور ہو جائے. اور ان سے گزارش ہے بہنا سے، بھائی کا جو معاملہ ہے اس میں ضرور رکاوٹ ہے، رکاوٹ مینس کہ نظر بد بھی ہو سکتی ہے، پریشانی ضرور ہے. ان سے گزارش ہے صبح کی نماز جماعت سے پڑھیں جو بھائی ہیں، اور نماز جماعت سے پڑھ کے سورت یاسین ایک دفعہ، سورت مزمل ایک دفعہ، عشاء کی نماز پڑھ کے سورت ملک ایک دفعہ، اور سورت رحمان، پہلے سورت رحمان پڑھیں پھر سورت ملک ایک ایک دفعہ پڑھیں، درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ. جو لوگ قرآن پاک نہیں پڑھے ہوئے، صبح فجر کے بعد سورت اخلاص قل ہو اللہ احد پوری 100 مرتبہ پڑھ لے، درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھے، اور اسی صورت کو ہی رات کو پھر پڑھ لے، یعنی نماز کی پابندی کر کے صبح فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کے بعد پڑھے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہتری کے اسباب پیدا ہوں گے. اور جس کو قل ہو اللہ حد بھی پڑھنی نہیں آتی، سوچو ذرا کہ قبر کے اندر جا کے اور حشر میں جا کے کیا جواب دے گا اللہ کی بارگاہ میں. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بھائی کا مسئلہ حل ہو جائے گا. ان سے گزارش ہے دونوں وظیفوں کو پڑھیں، اور ناظرین سے گزارش ہے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. ہمارے احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا ترجمہ بہترین ہے، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ بہتری کے اسباب پیدا ہوں گے. دوسرا بہنا کا سوال ہے رشتے کے معاملات میں، تو میں نے بہت ساری جگہوں پر رشتے کے معاملات میں بتایا ہے، پچھلے جمعے کو بھی بتایا تھا. بہنا سے گزارش ہے کوشش کریں بیٹی سے کہ صبح کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد، یا حیو یا قیوم عشاء کے بعد، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فجر کے بعد 4 تسبیحیں پڑھیں، درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ بہتری کے اسباب پیدا کر دے گا.